الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سره أن يقرأ القرآن رطبا كما نزل فليقرأه على قراءته ابن أم عقب صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سامعين مكرم بزرگان محترم اللہ رب العزت نے آقا نامدار سرکار دو عالم شافع محشر حضرت محمد عالمی صلی اللہ علیہ وسلم کو منتخب چنے ہوئے ساتھی عطا فرمائے جن کو ہم صحابہ کہتے ہیں جس طرح کے ساتھی اور جس طرح کے اصحاب اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے ہیں اس طرح کے ساتھی کسی اور کو نہیں ملے صحابہ میں ایک ایک صحابی وہ روشنی کا مینار ہے صحابی کی اگر ہم زندگی پڑھیں تو اس کی زندگی ہمارے لیے مشعل راہ ہے پروردگار عالم نے صحابہ کے بارے میں تو قرآن کریم میں یہ ارشاد فرمایا اولئک الذین سخر اللہ قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظیم یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے دل کا اللہ نے امتحان لیا اللہ نے ان کا امتحان لے لیا تقوی کے اعتبار سے اور کامیابی کی سند بھی عطا فرما دی لہم مغفرت و اجر عظیم ان کے لیے مغفرت بھی ہے اور اجر عظیم بھی ہے اور قرآن کریم نے ارشاد فرمایا رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ اللہ اس سے راضی اور وہ اللہ سے راضی بعض روایات کے ذریعے الفاظ آتے ہیں کہ اصحابی کا نجوم میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں فبأیہم مقتدیتم اهتدیتم تم جس کی بھی اقتداء کرو گے جس کی بھی پیروی کرو گے تم ہدایت پا جاؤ گے اس طرح رات کی تاریکی میں انسان ستاروں سے رہنمائی لیتا ہے اور ستاروں کے ذریعے سے منزل کا تعین کرتا ہے راستے کا تعین کرتا ہے اسی طرح اللہ رب العزت تک پہنچنے کا جو راستہ ہے جنت کا جو راستہ ہے اس راستے کے لیے بھی پروردگار عالم نے کچھ جگمگاتے ہوئے ستارے ہمیں عطا فرمائے ہیں
وہ حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک صحابہ ہیں، وہ ستارے ہیں، ان کی زندگی وہ ہمارے لیے مشعل ہدایت ہے کہ جس صحابی کو لے لو، جس کی اتباع کر لو، جنت کی طرف انسان پہنچ جائے۔ آج کی اس محفل میں اور اس نشست میں مختصرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم صحابی، جنہیں دنیا فقیہ امت حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے نام سے اور اس میں گرامی سے یاد کرتی ہے، ان کی زندگی کے کچھ تابندہ نقوش آپ کے سامنے ذکر کرنے۔ ظاہر سی بات ہے کہ یہ وہ عظیم شخصیت ہے کہ جس کی سیرت اگر ہم لے کر بیٹھ جائیں تو مہینے بھی کم، اور پھر سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے اس امت کو جو علم دیا، جو فقہ دی، اور اس علم و فقہ کے اعتبار سے اس امت پر سیدنا عبداللہ ابن مسعود کے جو احسانات ہیں، ان احسانات میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا کوئی صحابی بھی شریک نہیں، وہ مقام عطا کیا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ ابھی فارغ بھی نہیں ہوئے، لیکن بلوغ کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ قریش کے ایک سردار عقبہ ابن ابی معیط کے یہ غلام ہیں، ان کا مشغلہ یہ تھا کہ عقبہ ابن ابی معیط کی بکریاں وہ لے کر صبح نکلتے تھے اور رات کو واپس لوٹتے تھے اور بکریوں کو چرایا کرتے تھے۔ ظاہر ہے کہ بکریاں چرانا یہ شہروں کے اندر تو نہیں ہوتا، دیہاتوں کے اندر، صحراؤں کے اندر، بیابانوں کے اندر یہ نکل جایا کرتے تھے۔ اسی وجہ سے وہ لوگوں سے دور رہتے تھے اور ان کو یہ بھی پتہ نہیں چلتا تھا کہ مکہ میں کیا ہو رہا ہے، شہر کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ جیسے بعض لوگ تجارت کے اندر منہمک ہو جاتے ہیں، دنیا کے بعض کاموں کے اندر اتنے مشغول ہو جاتے ہیں کہ وہ رات کو آ کر سوتے ہیں گھر کے اندر، رات کو پتہ نہیں کس وقت آتے ہیں، اور پھر صبح اٹھ کے اپنے کام پہ چلے جاتے ہیں، ان کو کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے دنیا کے اندر، کیا ہو رہا ہے ان کو اس کا کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ بہت سے لوگ ہیں، بعض بچوں سے پوچھا جاتا ہے تو کہتے ہیں، کبھی کبھی اعتبار کے اندر مجھ سے ملاقات ہو جاتی ہے جی۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا یہ معمول تھا، تو وہ بکریاں لے کے گئے اور رات کو آئے۔ ایک دن کیا دیکھتے ہیں کہ دو شخص ادھیڑ عمر کے آ رہے ہیں اور دونوں کے چہروں کے اوپر وقار ہے، نورانیت ہے، اور وہ دونوں شخص قریب آئے۔ اور یہ کون تھے دونوں شخص؟ ایک تو حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اور آپ کے ساتھ آپ کے ساتھی، آپ کے یار غار، رفیق غار سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے۔ دونوں صحرا کے اندر آ رہے ہیں، پیاس لگی ہوئی ہے، تھکے ماندے آ کر ان دونوں میں عبداللہ ابن مسعود جو ابھی چرواہے ہیں، بکریاں چرا رہے ہیں، ان سے کہا کہ کچھ دودھ دے دو، تمہارے پاس اتنی بکریاں ہیں تو کچھ دودھ ہمیں دے دو، ہمیں پیاس لگی۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یہ بکریاں میری نہیں ہیں، میں ان بکریوں کا مالک نہیں ہوں بلکہ امین ہوں، میں اس سے آپ کو کچھ نہیں دے سکتا۔ ان دونوں نے بات سنی، حضرت عبداللہ ابن مسعود کی بات سنی،
خوش ہو گئے اور پھر اس کے بعد کہا کہ یہ اچھا یہ بتاؤ کہ ان بکریوں میں کوئی ایسی بکری بھی ہوگی جو چھوٹی یعنی جس بکری تو ہوئی ہے کیا کہتے ہیں جو دودھ نہیں دیتی بالکل چھوٹی ہے تو اشارہ کیا کہ ہاں ایک بکری لائی گئی چھوٹی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا نام لیا جی اب وہ اس کے پھلوں کے اندر دودھ آ گیا وہ تھن پھول گئے وہی قریب سے ایک پتھر اٹھایا جو کھوکھلا تھا اسی کو برتن بنایا اس کے اندر دودھ نکالا اور دونوں نے خوب پیٹ بھر کے دودھ دیا حضرت عبداللہ بن مسعود کو بھی دودھ پلایا اور پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا پھلوں سے کہ تم سکھڑ جاؤ پھر بکری جیسی تھی ویسے ہو گئی اب یہ واقعہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ دیکھ رہے حیران ہو گئے کہ اس عمر کی بکری تو دودھ دیتی ہی نہیں اور یہ کیسے دودھ آ گئی اس ملاقات میں دونوں ایک دوسرے سے متاثر ہوئے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بھی حضرت ابو بکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے متاثر ہوئے یہ اللہ کے نبی کا یہ معجزہ دیکھا اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی حضرت عبداللہ بن مسعود کی دیانت اور امانت کو دیکھ کر ان سے متاثر ہوئے کچھ دیر ہی گزرتی ہے کچھ لمحات ہی گزرتے ہیں ظاہر ہے کہ یہ جو ملاقات تھی یہ کوئی ضائع تو نہ جاتی کہ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اسلام قبول کر لے اب بکریوں کی خدمت چھوڑ کر اللہ نے کتنا بڑا اعزاز عطا کیا کہ سید المرسلین امام الانبیاء والمرسلین کی خدمت کے لیے منتخب فرمائے اب یہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کر رہے ہیں اور آپ کے اتنے قریب تھے اتنے قریب تھے جس طرح کے انسان کا سایہ انسان کے قریب ہوتا ہے جس طرح سایہ ساتھ لگا رہتا ہے ہٹتا نہیں ہے دور نہیں ہوتا اس طرح کا قرب سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب ہوا آپ کے سفر میں بھی آپ کے ساتھ شریک آپ کے حضر میں بھی آپ کے ساتھ شریک آپ کے گھر کے بھی شریک گھر میں بھی تشریف لے جایا کرتے تھے باہر بھی تشریف لے جایا کرتے تھے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سوتے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدار کراتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب غسل فرماتے سیدنا عبداللہ بن مسعود پردہ کر لیا کرتے تھے آڑ کر دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کہیں تشریف لے جاتے جوتے پیش کرتے اور جہاں رکنا ہوتا جوتے لے لیا کرتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے اپنے ہاتھوں میں رکھتے جی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سامان سفر آپ کا سامان ان کے پاس ہوتا آٹا یہ اٹھاتے مسواک یہ اٹھاتے کسی حجرے میں جانا ہوتا پہلے یہ جاتے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لے جاتے اتنا گہرا تعلق سفر میں حضر میں بعض کتابوں میں ہم نے یہ پڑھا ہے کہ صحابہ یہ سمجھتے تھے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ جو اتنی کثرت سے آتے جاتے ہیں جو یعنی نوارد ہوتے جن کو پتا نہ ہوتا وہ یہ سمجھتے کہ یہ اہل بیت میں تھے اتنا قرب تھا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے راز بھی ان کے سامنے رکھ دیا کرتے اس لیے ان کو شاید پھر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ رازدار اس لیے تو مورخین نے یہ بات لکھی ہے کہ کان اقرب الناس الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هديا وسنتا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام لوگوں میں سب سے زیادہ قریب تھے اخلاق اور سیرت کے اعتبار
آپ کوشش کیا کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وضاحت، آپ کی چال بھال، آپ کا انداز، آپ کی عادات، ان سب کو اپنے اندر منتقل کر لیں. اور اللہ نے علم تو وہ عطا فرمایا تھا، وہ علم عطا فرمایا تھا جو بہت کم صحابہ میں کسی کو نصیب ہوا ہو. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے موقع پہ فرمایا، والله الذي لا اله غيره، قسم ہے اس اللہ کی جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں. قسم اٹھا کے کیا ہے؟ قسم ہے اس اللہ کی جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. ما نزلت آیت من کتاب اللہ الا وانا اعلم اين نزلت واعلم فيما نزلت ولو اعلم ان احدا اعلم مني بكتاب الله تناله المصير لاتيته. فرماتے ہیں قسم ہے اس اللہ کی جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں. قرآن کریم کی کوئی آیت بھی جو نازل ہوئی ہے، مگر میں ہر آیت کے متعلق یہ جانتا ہوں کہ یہ آیت کن کے متعلق نازل ہوئی ہے، اور فرمایا کہ فی ما نزلت کس چیز کے متعلق نازل ہوئی ہے یہ میں جانتا ہوں. اور فرمایا کہ ولو اعلم ان احدا اعلم منی، اگر میں یہ جانتا ہوں کہ مجھ سے زیادہ اللہ کی کتاب کو کوئی جاننے والا دنیا میں ایسی جگہ پر موجود ہے جہاں تک سواریاں جا سکتی ہیں، تو میں ضرور اس کے پاس جاؤں گا. اگر مجھ سے زیادہ کوئی جاننے والا، آپ اندازہ لگائیے کیا علم اللہ نے بتایا، کیا فقاہت عطا کی. ایک دو واقعہ آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں، آپ کو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی اس بات کی صداقت آپ کو معلوم ہو. مقام عرفہ کے اندر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ موجود ہے. اس میدان کے اندر ایک شخص آتا ہے کوفہ سے، اور آ کر کہتا ہے کہ ہمارے کوفہ کے اندر ایک شخص ایسا ہے، نام نہیں لیا. اس نے کہا کہ ہمارے کوفہ کے اندر ایک شخص ایسا ہے جو ظاہر قلب یعنی یاد سے اللہ کی کتاب کی آیات کو لکھواتا ہے. اس وقت تو قرآن کریم اتنا پھیلا نہیں تھا، عمر فاروق کا زمانہ ہے. کہا کہ ایک شخص کوفہ میں ایسا ہے جو اللہ کی کتاب یاد سے لکھواتا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ غصے ہو گئے، شدید غصے ہو گئے، شدید غصے ہو گئے. کچھ دیر بعد جب نام بتایا گیا کہ وہ کون شخص ہے، کہا کہ وہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا غصہ اسی پر ختم. اور انہوں نے فرمایا کہ اس وقت کائنات میں فرمایا کہ ان سے زیادہ کوئی اس کام کا زیادہ حقدار ہے ہی. اور پھر فرمایا کہ میں اس کا قصہ سناتا ہوں. پھر سنایا. عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ایک مرتبہ ایک رات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر میں تھے، اور میں بھی وہی تھا، اور وہاں پر مسلمانوں کے متعلق آپس میں باتیں چل رہی تھیں. فرمایا کہ اس وقت جب ہم واپس لوٹے تو دیکھا کہ شخص قرآن کریم پڑھ رہا ہے. ہم نے نہیں پہچانا کہ یہ کون ہے. حضرت عمر فرماتے ہیں میں نے نہیں پہچانا کہ یہ کون قرآن پڑھ رہا ہے، لیکن میں نے دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھوا رہے ہیں. وہ جو قرآن کریم پڑھنے والے تھے عبداللہ ابن مسعود. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں قریب آ کے کھڑے ہو گئے اور قرآن کریم کی تلاوت سن رہے ہیں. قرآن کریم کی تلاوت سن رہے ہیں اور فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پہ، حضرت عمر فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے ہمیں ہماری طرف متوجہ ہو کے فرمایا، اور ہم کون تھے؟ حضرت عمر اور حضرت ابو بکر شیخین رضی اللہ عنہما کا ہماری طرف متوجہ ہو کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
من سره أن يقرأ القرآن رطبا كما نزل فليقرأه على قراءة ابن أم عبد. فرمائے کہ جو یہ چاہتا ہے کہ قرآن کریم کو اس طرح سرو تازہ پڑھے جس طرح قرآن کریم نازل ہوا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ ابن ام عبداللہ ابن مسعود کی قرآن کے اوپر قرآن پڑھے. جس طرح عبداللہ ابن مسعود قرآن پڑھتا ہے اس طرح قرآن پڑھے جو یہ چاہتا ہے کہ قرآن جس طرح سرو تازہ نازل ہوا. پہلا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہیں بیٹھ گئے اور کہنے لگے, حضرت عبداللہ ابن مسعود نے قرآن پڑھا, دعا کرنے لگے, اللہ کے نبی بھی وہیں بیٹھ گئے اور کہہ رہے چل تو ہوتا چل تو ہوتا, مانگ تجھے دیا جائے گا مانگ تجھے دیا جائے گا, اللہ سے مانگ تجھے دیا جائے گا. یہ تو رات کا مرحلہ تھا, رات کا معاملہ تھا. تو عمر فاروق فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے دل میں یہ سوچ لیا کہ جیسے ہی صبح ہوگی تو میں سب سے پہلے جا کے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کو خوشخبری سناؤں گا کہ رات ایسا ہوا, ہم گزرے تھے, تم قرآن پڑھ رہے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے بارے میں یہ کہا اور تمہاری دعا سے یہ کہا. تو میں نے یہ دل میں سوچا, کہا کہ صبح جو ہے جیسے ہی ہوگی فوراً جا کے میں خوشخبری سناؤں گا. لیکن جب میں گیا کیا دیکھتا ہوں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اس سے پہلے وہاں پہنچے اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کو خوشخبری دے رہے. اور اس موقع پہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ یہ کہا کہ خیر کے کاموں میں میں بڑی کوشش کرتا ہوں کہ ابو بکر سے بڑھ جاؤں لیکن ابو بکر مجھ سے آگے بڑھ جاتا. یہ مقام پروردگار عالم نے حضرت محمد علیہ وسلم کے خادم خاص حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کو عطا کیا. اسی طرح کہ ایک اور واقعہ ان کا ذکر کیا گیا ہے, قافلہ آ رہا ہے اور اس قافلے میں عمر فاروق رضی اللہ عنہ بھی ہیں. اب رات کا وقت ہے, تاریکی ہے, پتہ نہیں چل رہا کہ اس میں کون کون سے لوگ ہیں. حج کے لیے جب آدمی آتا ہے تو راستے میں اور بھی بہت سے لوگ شریک ہوتے جاتے ہیں تو پتہ نہیں چلتا, رات کی تنہائی ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ من القوم این القوم, یعنی یہ لوگ کہاں سے آ رہے ہیں, کون ہیں, کہاں سے آ رہے ہیں. تو کہا گیا, ایک چیزے سے جواب آیا کہ من فج عمیق, من فج عمیق, یعنی گہری وادی سے. پھر دوسرا سوال یہ کیا کہ یہ کہاں جا رہے ہیں, یہ لوگ جا کہاں رہے ہیں. تو جواب آیا کہ البیت العتیق, بیت عتیق کی طرف, یعنی بیت اللہ کی طرف. حضرت عمر سمجھ گئے کہ ان کے اندر کوئی عالم موجود ہے, یہ جواب کوئی عالم دے سکتا ہے, غیر عالم نہیں دے سکتا. پھر حضرت عبداللہ ابن مسعود نے کہا کہ چلو محفل میں اور اس مجلس میں کوئی عالم موجود ہوگا تو انہوں نے ایک پکارنے والے سے کہا کہ تم صدا لگاؤ, یہ چند سوالات ہیں یہ کرو قرآن کریم کی آیات کے متعلق. چنانچہ پکارنے والے نے یہ پکارا کہ قرآن کریم کی سب سے, یعنی کون سی آیت عظیم ہے, ایو القرآن اعظم, ایو القرآن اعظم, قرآن کریم کا کون سا حصہ سب سے زیادہ فضیلت والا ہے, سب سے زیادہ عظیم ہے. جواب دیا گیا کہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. پھر سوال کیا گیا, ای القرآن احکم, قرآن کا سب سے زیادہ احکم حصہ کون سا ہے جس میں عدل و انصاف کا حکم دیا گیا, وہ کون سا حصہ ہے. جواب یہ دیا گیا, ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. پھر یہ سوال کیا گیا, ای القرآن اجمع, قرآن کریم کا وہ حصہ جو سب سے زیادہ جامع ہے,
جامع ترین حصہ، جامع ترین آیت قرآن کریم کی کون سی ہے؟ تو جواب میں یہ کہا گیا فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى، تو ذرہ برابر نیکی کرے گا وہ بھی دیکھ لے گا، تو ذرہ برابر برائی کرے گا وہ بھی دیکھ لے گا۔ پھر یہ پکار لگائی گئی اَيُّ الْقُرْآنِ أَخْوَفُ، قرآن کریم کا سب سے زیادہ ڈرانے والا حصہ، خوفناک حصہ، خوفناک آیت کون سی ہے؟ جواب دیا گیا لَيْسَ بِأَمَانِيِّكُمْ وَلَا أَمَانِيِّ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ يَعْمَلْ سُوءًا يُجْزَ بِهِ وَلَا يَجِدْ لَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا۔ مَنْ يَعْمَلْ سُوءًا، کہ کوئی آدمی جو ذرہ برابر برائی بھی کرے گا اس کا بدلہ بھی اس کو دیا جائے گا، اور اللہ کے علاوہ کوئی حمایتی اور مددگار بھی وہ نہیں پائے گا۔ اور پھر یہ پکار لگائی گئی کہ قرآن کریم کا ایو القرآن ارجا، قرآن کریم کا سب سے زیادہ رحمت والا، امید والا حصہ کون سا ہے، رجا والا حصہ کون سا ہے؟ جواب دیا گیا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم۔ آپ کہہ دیجیے اے میرے وہ بندے جنہوں نے اپنے اوپر حد سے تجاوز کر لیا ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو جاؤ، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، بے شک اللہ سارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، بے شک وہ بخشنے والا مہربان۔ عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جب ان سوالوں کا جواب پا لیا تو کہا کہ تمہارے اندر عبداللہ ابن مسعود موجود ہے، تمہارے اندر اس فاصلے کے اندر عبداللہ ابن مسعود موجود ہے؟ لوگوں نے کہا کہ ہاں عبداللہ ابن مسعود موجود ہے۔ یہ مقام تھا اللہ نے عطا، اور عبادت، ریاضت، محنت، ان سب چیزوں میں اللہ نے یہ مقام عطا کیا، فقاہت کے اندر قرآن کے قاری ہیں، فقیہ ہیں، علم بھی اللہ نے خوب عطا کیا، ساتھ ساتھ جی مجاہد بھی بہت بڑے، میدان عمل کے انسان بھی تھے۔ اور روایات کے اندر آتا ہے کہ دھرتی کے اوپر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے پہلے جہرن زور سے قرآن کریم کی تلاوت کرنے والے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے پہلے